जी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एजुकेशन पर आल चैनल में आप सबको खुशामदीद। जिस तरह दोस्तों हमारी कम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जीके के हवाले से, करंट अफेयर्स, इस्लामियात और जनरल साइंस के हवाले से और इसके साथ साथ जो मिसलिनियस बार बार आने वाले क्वेश्चंस है वो हम लोग सोल्व कर रहे हैं। आज जो टॉपिक का हमने इंतखाब किया है वो पाकिस्तान में जो आजकल लोगों के अंदर जो रुझान है, न्यूज़ पे तो नहीं दिखाया जाता क्योंकि ये आजकल लोग बहुत ज्यादा इस पे परेशान है कि क्या पाकिस्तान डिफॉल्ट होने जा रहा है, क्या पाकिस्तान का जो बैंक, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, क्या ये जो रिसेंटली इसके जो गवर्नर है उसने जो स्टेटमेंट दिया है, क्या ये वाकई में इस तरह हम और खतरनाक मूड की तरफ जा रहे हैं। तो इसके हवाले से आज जो मैंने कुछ डेटा भी जमा किया है और इसके हवाले से कुछ आपको कुछ शेयर करना चाहते हैं कि क्या पाकिस्तान डिफॉल्ट होगा या नहीं होगा। तो इज पाकिस्तान गोइंग टू डिफॉल्ट या विल पाकिस्तान डिफॉल्ट, क्या पाकिस्तान जो होगा डिफॉल्ट हो जाएगा। देखिए, अकॉर्डिंग टू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जो गवर्नर ने एक ऐलान किया था 8 दिसंबर 2022 को कि पाकिस्तान के साथ जो रिसोर्सेज है, क्या है, जो रिसोर्सेज है वो कितना है, $6.7 बिलियन है। जो पाकिस्तान के साथ फॉरेन एक्सचेंज रिसोर्सेज है वो कितना है, $6.7 बिलियन है। जो कि अगर इस जो आपके पास है एक्सचेंज रिसोर्सेज बिलियन डॉलर, अगर इसको देखे, अगर हम इसको पीटीआई की हुकूमत में देखें, पीटीआई की हुकूमत में ये तकरीबन कितना था, 22 तक पहुंचा हुआ था। कितना था, $22 बिलियन था। अच्छा, जब पीडीएम का हुकूमत आ गया, पीडीएम ने कहा था कि हमें 6 मन दे दो, इंशाल्लाह हम सही कर लेंगे, हम इस तरह मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचा देंगे, ठीक है। फिर ये कितना हुआ पीडीएम का, अभी तक जो रिसेंटली जो 8 दिसंबर 2022 को स्टेट बैंक के गवर्नर ने जो एक्सचेंज रिजर्व्स का जो उन्होंने ऐलान किया है वो कितना है, 6.7 है। अब 6.7 बहुत ज्यादा कम है। अब पाकिस्तान जो है कहते हैं कि डिफॉल्ट होने के करीब है या जा रहा है, न न्यूज पे दिखाया जा रहा है, न इस बात को इतना चिड़चिड़ किया जा रहा है। वजह क्या है, क्यों पाकिस्तान क्या डिफॉल्ट होगा। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं होगा। अब मैं सबसे पहले आपको वजह बताता हूं कि क्यों नहीं होता। पाकिस्तान का जो पाकिस्तान जो इंपोर्ट करता है, ठीक है, वो क्या क्या इंपोर्ट करता है। पाकिस्तान आयरन इंपोर्ट करता है, पाकिस्तान स्टील इंपोर्ट करता है, पेट्रोलियम हो गया, गैस हो गया, और इलेक्ट्रिकल मशीनरीज पाकिस्तान इंपोर्ट करता है। अब पाकिस्तान जो है खुद ज़राई मुल्क है, वो कोई लोगों को भूखा होने से, मरने से नहीं सकेगा, क्योंकि ज़राअत इस मुल्क के अंदर खुद डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है। पाकिस्तान के अंदर खुद मशीनरीज है, ठीक है। अब पाकिस्तान जो है अपने आप को इतना स्टेबल रख सकता है कि वो अपने आप को डिफॉल्ट होने से बचा है। लेकिन अब डिफॉल्ट लोग कहते हैं कि है क्या। डिफॉल्ट को मैं आपको सिंपल अल्फाज में समझाता हूं। फर्ज करे एक शख्स है, ठीक है, उसने बैंक से लोन ले लिया, बैंक से लोन लिया तो बैंक को अपना वो लोन इंस्टॉलमेंट के जरिए देगा। फर्ज करे उसने इंस्टॉलमेंट देना था लेकिन उसने 1 माह में नहीं दिया, दूसरे में नहीं दिया, तीसरे माह में जो होगा उसको बैंक क्या करेगा, नोटिस भिजवाएगा कि भाई आप मेरे पैसे दे दो, ठीक है। तो वो इसको ये कहेगा कि मेरे हालात खराब है, या कुछ टाइम उसने दिया, फिर छोड़ दिया, फिर दे दिया, फिर बैंक जब इसको नोटिस कहेगा तो फिर वो कहेगा कि भाई मेरा इस तरह हालात खराब है, लिहाजा मुझे कुछ टाइम दिया जाए। तो बैंक इसको फिर कुछ टाइम देगा, फिर वो इस तरह सीरियस नहीं होगा तो बैंक जो इसने जिम्मेवारी के तौर पर जो रिसोर्सेज उसने दिए थे तो उसको जब्त करके उसको बेच देगा और अपना पैसा ले लेगा। मतलब ये है कि बैंक की जो आपके पास इतना अमाउंट का ना होना कि आप अपनी उस सूद को या अपनी उधार को दे दे, तो इसको हम कहते हैं डिफॉल्ट या दिवाला होना, ठीक है। अब पाकिस्तान कहते हैं कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान तकरीबन अगली 3 साल के अंदर, कितना, अगले 3 साल के अंदर पाकिस्तान को $73 अरब देना पड़ेगा, $73 अरब। अब पाकिस्तान के पास पड़े हुए कितने हैं, 6.7 है। $73 अरब वो कैसे देगा। अब 6.7 में से ये जो है ये भी आपके पास सऊदी अरब और चीन का है। वो सऊदी अरब और चीन ने इसको इसलिए दिया है ताकि ये अपने आप को स्टेबल कर सके,
ٹھیک ہے. اس کا پاکستان کا خود جو اپنا پڑا ہوا ہے ابھی $1.7 بلین پڑا ہوا ہے. $1.7 بلین صرف پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو پھر تو یہ ہو ہی نہیں سکتا. اب پاکستان کے اندر جو باہر لوگ ہیں وہ کتنا پیسے پاکستان کو دے دیتے ہیں. جو وہ پاکستان کے جو باہر اورسیز ہے وہ تقریباً 2.5 یا 2.7 بلین ڈالر دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے. آئی ایم ایف پاکستان کا جو آئی ایم ایف ہے وہ بھی تقریباً اتنا ہی دے دیتا ہے جب پاکستان اس کے سامنے بہت زیادہ رگڑاتا ہے کہ میرے کو پیسے دے دو پیسے دے دو. اب کیا کرتا ہے پاکستان جو ہوگا وہ آپ کے پاس آئی ایم ایف کے پاس جائے گا کہ پاکستان کس طرح ڈیفالٹ ہو رہا ہے. دیکھیں پاکستان جو ہوگا وہ آئی ایم ایف کے پاس جائے گا. آئی ایم ایف کو یہ کہے گا کہ بھئی میرے کو پیسہ دے دو, تو آئی ایم ایف کہے گا ٹھیک ہے یہ پیسہ لے لو. تو اب پاکستان نے اس کے اوپر جو سود ہے یا اس کا جو اپنا قرضہ ہے وہ اپنے وقت پر نہیں دے رہا ہے. ٹھیک ہے. 1 ٹائم ہو گیا 2 ٹائم ہو گیا تو وہ کہے گا کہ بھئی میرے کو اور کچھ ٹائم دیا جائے. ٹھیک ہے. وہ اس کے ساتھ بیٹھے گا تو جب اور کچھ ٹائم دے گا تو اس کے اوپر اور قرضہ چڑھے گا تو اور قرضہ چڑھے گا. اسی طرح آخر کار میں آئی ایم ایف وغیرہ کہیں گے ورلڈ بینک کہ یہ ملک جو ہے ڈیفالٹ ہو چکا ہے, یہ ملک مجھے اپنے پیسے یا اپنی رقم وقت پر نہیں دے رہا, اس کے اوپر شرح سود بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. تو اب کیا ہوگا اس ملک کا جو دوسرے ملکوں کے ساتھ کیا ہے کاروبار ہے یا دوسرے ملک سے جو انہوں نے پیسے لینے ہیں وہ رک جائے گا. جب وہ رک جائیں گے تو پھر کیا ہوگا, ان کے ملک کے اندر جو ڈیولپمنٹ کا کام جاری تھا, ان کے ملک کے اندر جو کنسٹرکشن کا کام جاری تھا, ان کے ملک کے اندر جو ترقی جاری تھا وہ سارا رک جائے گا. جب وہ سارا رک جائے گا پیسے نہیں آ جائیں گے تو پھر اسٹاک مارکیٹنگ کس طرح ہوگا. لوگوں کو پتا چلے گا کہ بھئی ہمارا ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے, وہ اپنے پیسے وہاں سے لے لیں گے. جب پیسے لے لیں گے اسٹاک مارکیٹنگ جو ہوگا اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا. یک دم اسٹاک مارکیٹ کیا ہو جائے گا, نیچے ہو جائے گا. کیونکہ لوگوں نے پیسے نکال دیے, باہر نے کہہ دیا کہ بھئی یہ ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے تو یہ پیسے نکالیں گے. بینک کے اندر لوگ اپنے پیسے نکال دیں گے. پاکستان سے تقریباً ابھی تک کہتے ہیں کہ کچھ ٹائم میں 67,000 نوجوان 67,000 لوگ یہاں سے مائگریٹ کر چکے ہیں. کتنے 67,000 لوگ یہاں سے مائگریٹ کر چکے ہیں. ٹھیک ہے. وہ یہاں پر نہیں رہنا چاہتے, وہ کوئی غریب لوگ نہیں ہے. وہ 67,000 لوگ میں وہ انجینئر ہے, وہ ڈاکٹرز ہے, وہ پاکستان کے سرمایہ دار ہے یا وہ پاکستان کے جو انویسٹرز ہے وہ لوگ وہ یہاں سے چلے گئے ہیں. تو ظاہری بات ہے ملک کی جو اسٹاک ایکسچینج ہوگا وہ وہاں پر لوگوں کو کیا ہوگا, اور پاکستان کا جو اسٹاک ہوگا وہ کیا ہو جائے گا, گر جائے گا. اب بات یہ ہے کہ میڈیا اس کو کیوں نہیں دکھا رہا, کیونکہ میڈیا اس کو اس لیے نہیں دکھا رہا کیونکہ اس کا دباؤ ہے. اگر میڈیا آج اپنی چینلز پر یہ دکھا دے کہ پاکستان نیچے ہوتا جا رہا ہے تو پھر کیا ہوگا, تو یہاں پر جو لوگ ہوں گے وہ اپنے پیسے سارے بینک سے نکالیں گے, سارے پاکستان کا اسٹاک ایکسچینج جہاں پر انہوں نے لگائے تھے وہاں سے نکالیں گے. اسٹاک ایکسچینج ایک دم نیچے جائے گا تو نقصان تو بہت زیادہ ہو جائے گا. تو یہ کچھ امپورٹنٹ باتیں تھے میں نے کہا آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمارا ملک ہے وہ اس کو ڈیفالٹ ہونے سے بچائے. انشاءاللہ تو نہیں ہوگا کیونکہ پاکستان کے پاس جو ہے وہ امپورٹ کرنے والے جو چیزیں ہیں وہ یہ ہے. ٹھیک ہے. اور پاکستان اپنے آپ کو خود اسٹیبلائز کیا کر سکتا ہے, رکھ سکتا ہے. اب دراصل اس کی بات یہ بھی ہے کہ ہم لوگ جو ہے ہمارے ملک کے اندر جمہوریت کتنی کمزور ہو چکی ہے. جمہوریت اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ پاکستان بنا ہے ابھی تک کسی بھی وزیر اعظم کو اپنا ٹینیورز مکمل ہونے نہیں دیا ہے. سب کو جو ہے گرایا گیا ہے, ایک دوسرے کے پاؤں کھینچ رہے ہیں. اگر ہم ایک مرتبہ ڈیفالٹ ہو جائے تو ہم لوگ کو پتا چلے گا. یاد رکھ لینا ابھی تک 140 ممالک ڈیفالٹ ہو چکے ہیں. 140. اس میں آپ کے پاس 1987 کو جو ہے وہ آپ کے پاس نارتھ کوریا آپ کے پاس کیا ہو چکا تھا, وہ ڈیفالٹ ہو چکا تھا. اسی طرح آپ کے پاس 1998 کو رشیا جو تھا وہ آپ کے پاس ڈیفالٹ ہو چکا تھا. اسی طرح آپ کے پاس دوسرا 2015 کو جو گریس جو تھا
وہ آپ کے پاس ڈیفالٹ ہو چکا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ اس طرح یہ ملک ڈیفالٹ ہو رہے ہیں، لیکن یہ ڈیفالٹ ہونے سے نکلنے کے لیے آپ کو 1 یا 2 سال میں آپ اپنے آپ کو واپس نکال سکتے ہو، لیکن یہ جو کالا داغ ہے جب منہ پہ لگ جاتا ہے اس کے لیے 10 سال بھی چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب پاکستان کے اندر دیکھیں جمہوریت بھی خاص فعال نہیں ہے، لوگ جو ہے اس کو اتنا فالو بھی نہیں کر رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے ہر گورنمنٹ کو 5 سال پراپر نہیں دیا جاتا ہے کہ بھئی 5 سال آپ گزار دو، پھر 5 سال کے بعد آپ اس سے پوچھ گچھ کرو کہ آپ نے کہاں تک پہنچایا ہے۔ تو یہ پاکستان کے حوالے سے کچھ تھا جو کہ امپورٹنٹ باتیں میں نے آپ کو بتائیں۔ انشاءاللہ آپ کا جو فیڈ بیک ہوگا وہ بہت اچھا ہوگا۔ تو جب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔